चाहत का उन्वान पीर उस्मान हनफी, रहबर है ज़िशान पीर उस्मान हनफी। चाहत का उन्वान पीर उस्मान हनफी। गुलुनु बांदी वर्णक्रमा जंगलुना बबागुनो बांधे वर्णाक्रमा यस्ता दखपो खौरिबा गुलुनु बांधे वर्णक्रमा स्ता जंगलुना बबागुनो बांधे वर्णाक्रमा औ दमदिने मुनव्वरे चरता यौशाण कुसा दमदिने मुनव्वरे चरता यौशाण कुसा कुसा दापत टोल जहान खारुनो बांधे वर्णाक्रमा औस्ता जंगलुना बबागुनो बांधे वर्णाक्रमा यस्ता दमके न कुर्बान स्ता मदीने ना कुर्बान या कुर्बान स्ता दमके न कुर्बान स्ता मदीने ना कुर्बान दाब पज़्मको अस्मानुनु बांधे वर्णाक्रमा औस्ता जंगलुना बबागुनो बांधे वर्णाक्रमा तप उहुद मिना कवे उहुद पता मिनकड़ी तप उहुद मिना कवे उहुद पता मिनकड़ी यद उहुद काणे बलालुनो बांधे वर्णाक्रमा औस्ता जंगलुना बबागुनो बांधे वर्णाक्रमा यपतौ दोषगो जारे दो औ कुर्बानी दो लताना या लताना पतौ दोष गुजारी दो कुर्बानी दो लताना नुदायो बिलाल बलख करुनो बांधे वर्णाक्रमा औस्ता जंगलुना बबागुनो बांधे वर्णाक्रमा यस्ता दखपो खौरिबा या गुलुनु बांधे वर्णक्रमा औस्ता जंगलुना बबागुनो बांधे वर्णाक्रमा। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। जोर से मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। न कोई आप जैसा था न कोई आप जैसा है, कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है। जमीनो आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सलाम उस पर के जिसने बेकसों की दस्तगीरी की, सलाम उस पर के जिसने बादशाही में फकीरी की,
सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिसका बिछोना था। सलाम उस पर जो सच्चाई की खातिर दुख उठाता था। सलाम उस पर जो भूखा रह के औरों को खिलाता था। सलाम उस पर असरार मोहब्बत जिसने समझाई। सलाम उस पर के जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए। सलाम आमना के लाल ए महबूब सुबहानी। सलाम फख्र मुजताए फख्र नू इंसानी। तेरी सूरत तेरी सीरत तेरा नक्शा तेरा जलवा। तेरा दर हो मेरा सर हो मेरा दिल हो तेरा घर हो। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। औ कसूरत द मुहम्मद नावे पैदा या पैदा कड़ी बुखुदे नवादा दुनिया कसूरत द मुहम्मद नावे पैदा। औ मुहम्मद दा गुमराहानो रहनुमा दे। मुहम्मद दा गुमराहानो रहनुमा दे। नु मुहम्मद दे दड़ंदू दलास असा पैदा कड़ी बुखुदे नवादा दुनिया। नु पराहत की खुबहर सड़े दियार यार हगदे चिप सख्ता की पकारशी। या टोल पलवान त्रिनतावी गिची अमीरवी। औची गरीब शी हर सड़े त्रिना बेजारशी। नो हकीकी मीना गदाए रहमाना या रहमाना। ची मजार सरद जोड़ मजार तयार शी। औ खलक वाई पलिदो की ये करार दे। या खलक वाई पलिदो की ये करार दे। यमा बिगा जाना लिदल बेकरार यम। औ मा बेगा जाना लिदल बेकरार यम। नुक सूरत द मुहम्मद नवे पैदा या पैदा कड़ी बुखुदे नवादा दुनिया यदा दुनिया। कसूरत द मुहम्मद नवे पैदा। औ कनबी दे कवली दे का आसी दे। कनबी दे कवली दे का आसी दे। नु मुहम्मद दे द तमाम जहान आबा पैदा कड़ी बुखुदे नवादा दुनिया। नु खुदा यदलुगी नाम मड़की खुसवाल गिर में नकी। खुदा यदलुगी नाम मड़की खुसवाल गिर में नकी। औ दख पल दरारा लरा कदर पदर में नकी। आमीन। दख पल दरारा लरा कदर पदर में नकी। खुदाया दलुगी नाम मड़के खुसवाल गिर में नकी।
او دغه یو سوال دی نه پډیرا عاجز کوما دغه یو سوال دی نه پډیرا عاجز کوما سر میں قلم پا یو ظالم کے خود سر میں نکے یا سر میں قلم پا یو ظالم کے خود سر میں نکے خدایا دلوگی نام مڑ کے خو سوال گر میں نکی اوس عجیبا حسن لرے کل محمد عربی صلی اللہ علیہ عجیبا حسن لرے کل محمد عربی درب محبوب نازول محمد عربی او چرتا جبرائیل چی مخ کی ہمیو دم وحلے نشی چرتا جبرائیل چی مخ کی ہمیو دم وحلے نشی حل تنہم دے مخ کی تلے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم لوی سرداران او عاشقان جوړ شلو د هغو خلقنا لوی سرداران او عاشقان جوړ شلو د هغو خلقنا چې پرې نظر دې اچولې خپل محمد عربی درب محبوب او نازولې محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یسوک محبت کی لیونتوب غواړي او سوک دا اشنا پسینه خوب غواړي سوک د ځوانه د لاس خوب نه کوي سوک یو شپه د ظلمي توب غواړي سوک ملنګي کوي خپل وخت روي سوک په دنیا باندې خپل روب غواړي نو رحمان کا مکل دے نادان دے خلقا یا خلقا او چې درکب نا سړی تو غواړي چې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په غورس خپل رضا کړه اوس داستا رضا وفا کړي که جفا کړي ما داستا جفا قبولا په وفا کړه او ما درست جهان تشاو تا تمخکا یا مخکنو تاو درست جهان تمخو ما تشاکړه خکلی مختا پکتو کی ډیر ګناه ده او د رحمان نظر جدا استا جدا ده خکلی مختا هل ګورا چې رحمان شي یا د رحمان قبر جدا استا جدا ده نو د رحمان غش بسنګ خطا نو او د رحمان ایمان پورا استا خطا ده نو د رحمان پزړ کی مینا د رحمان وا او ستا پزړ کی محبت د دې دنیا نو که صورت د محمد نو پیدا یا پیدا کړي بخود نوا دا دنیا دا گند دنیا کا صورت د محمد نوے پیدا وہ امام صف انبیاء ہے ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے
रुतबे की हद है तो क्या है, कोई लफ्जों में कैसे बता दे, उनके रुतबे की हद है तो क्या है, हमने अपने बड़ों से सुना है, सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है, हमने अपने बड़ों से सुना है, सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है। नाम जन्नत का तुमने सुना है, मैंने उसका नजारा किया है, मैं यहाँ से तुम्हें क्या बता दूं, उनकी नगरी की गलियों में क्या है, मैं यहाँ से तुम्हें क्या बता दूं, उनकी नगरी की गलियों में क्या है, मुस्तकिल उनकी चौखट अता हो, मेरे मौबूद ये इल्तिजा है, आमीन। मुस्तकिल मुस्तकिल उनकी चौखट अता हो, मेरे माबूद ये इल्तिजा है, कोई पूछे तो ये कह सकूं मैं, बाब जिब्रील मेरा पता है, सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है, वो इमाम सफ़े अंबिया है, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है, हमने अपने बड़ों से सुना है, सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है। ياو كان أقول ما مولاي لا نقول أنا ذكاوي دعسك لما داخل السيستم بدري وش داخل سوق دورة لارشي سوق شباكة جباشي بدأ أنا بعرف كيسلي أنا التغيرات بدأ ما كنا شيء زمان الجمان مطابق ده اتكاب ولا طول جنة يعني إن شاء الله نو يو درخواست मेरे पल्ले कुछ भी नहीं है हज़रत मदीने तरालम से ताश जन्नत यानी نو ताश जन्नत तलाश ما بزام سال سوق سبوزي بس بچنا فاكر موجوده هو بله ما ځان سره کاوه دا خو سیستم چینج کیږي بدلی ګرا بدلی کچار دا پایا الټا شو او سمخ کې جنت ته لاړم بس ما څه کې ما به بوزه او یا ما ته وای تاسو ته وای ته هغه ولې جی تاسو نه خو دلته څنګه مالا خو نه پوښتنه کو سټوډنټان نیوي وي توجه پولیس خبر صاحب کې پروګرام نو مخکې کې زړه تار وای کې زنانه وي ما ته پته نه ماته ډرایور دا بار راته یو زنانه بل ځای ته دا چل وکړي توجه راو مونږ به یو کار وکړو ان شاء الله مونږ تبلیغیان مونږ به بیا هلته مشوره وکړو مونږ کار په مشوره باندې
مشوره به دی انشاءالله تاسې به بوزم مشوره تاسې به بوزم وي ته به مونږ مشورې کې هغه ریزم سنو مشوره به دی چې انشاءالله تاسو به بوزم انشاءالله زوم دپاره دي هغه ته معتکفین داسې ګور شو دا خو طریقت پیران بس ضربونه لګول دي که نه کله کله داسې بل دا چې د خلکو ته عذابونه او جهنم دی هغه بل یو ځای کې تاسو زړه باندې مالې دا اوپره والې که نه زه ما یو زه به ورسره وایم چې دا اوپره دا دننه که نه زموږ دا نور ملګري ناتخواران نه دي دی چې د مدینې منورې تذکره راشي نو اومې غواړه نبي او درځم به یو ځل او درځم به اومې غواړه او چې د مر خبر راشي ورځې به یو ځل او مرې به یو ځل هلکه مرګ کېړو ځان نه یادې او مجبوري ته یوازې ځي اومې غواړه نبي او درځم به یو ځل دا نه چې درځو به یو ځل پکې نشته ما لا اوسه کوم نه اورېدلي که نه داسې به ته مو زه خبره کوم او مرې به یو ځل تا هغه د مرګونه هغه نظمونه ته وګوره تا هغه د مرګ والا هغې کې ټول دا دي چې مخاطب یادوي مرې به یو ځل ورځې به یو ځل مرګې به اواز کوي راغې مرګې در باندې مړ به شي یو ځل به ځې ملسدي به تباه کېږي او مړ مسلم به تباه کېږي او ورځې به ټول دا شانتې صیغې دي ټولې چې مې مینا خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپله رضا کړه اوس دا ستا رضا جفا کړې کا وفا کړې ما دا ستا جفا قبوله په وفا عزت دے گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی زیبا قابلیت دے گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی خاوند لوی عزت دے گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی د مفتی نور زمان نقشبند نور چشمان دے د مفتی نور زمان نقشبند نور چشمان دے نور چشمان دے خائص پر نورانیت دے گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی زیبا قابلیت دے گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی مشایخ خلیفت دلویل اکابر مشایخ خلیفت مشایخ خلیفت دائی سعادت گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی زیبا قابلیت گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی سیرت یہ بے غبار دا اخلاق نمونہ دا سیرت بے غبار دا اخلاق نمونہ دا دا اخلاق نمونہ دا ہم کھلے پسورت گران حافظ عثمان حنفی
हाफिज उस्मान हनफी, हाफिज उस्मान हनफी, ज़ेबा बकाबिलियत ग्रान हाफिज उस्मान हनफी, हाफिज उस्मान हनफी, हाफिज उस्मान हनफी, हाफिज उस्मान हनफी। शाह सवारा शाह सवारा खपल कलम दगा शगार तना लुगे का, शाह सवारा खपल कलम दगा शगार तना लुगे का, दा शगार तना लुगे का, दादा सी शख्सियत ग्रान हाफिज उस्मान हनफी।